بڑوں کا ادب یہ اتنی بڑی خیرات ہے، ہمیں اپنی اولادوں کو یہ سکھانا ہوگا کہ بیٹا جب بڑے بات کر رہے ہوں تو چھوٹوں کو خاموشی اختیار کرنا ہوگا۔ لیکن ہماری حالت کیا ہے، ہمارے ڈرائنگ روم کی ٹیبل پر چند لوگ بیٹھے تھے اور ایک نوجوان جو ہے وہ ترکی بترکی جو ہے بڑوں کو جواب دے رہا تھا اور دلائل کے انبار لگا رہا تھا، اور سب خاموش تھے کہ سفید بالوں والے بھی چپ بیٹھے تھے کہ اب اس بچے کو کیا سمجھائیں۔ تو ہم نے مسکرا کے کہا کہ جناب اصل میں بات یہ ہے کہ ہمارا بیٹا نا وہ اسلام آباد کی یونیورسٹی میں پڑھتا ہے اور اس کا کانفیڈنس لیول بہت بڑا ہے، یہ نہیں کسی کی بات برداشت کرتا، یہ اگلے کے منہ پہ سچی بات سنا دیتا۔ ہم اس کو کانفیڈنس کہہ رہے ہوتے ہیں اور ہم اس کو جو ہے جدید تعلیم کا رنگ کہہ رہے ہوتے ہیں، ہمارا بچہ بڑا پڑھا لکھا ہے، یہ کیا خاک پڑا ہے جناب جس کو بڑوں سے بات کرنے کا طریقہ بھی نہیں آتا۔ اللہ اکبر، ہمیں اس بات پر سوچنا ہوگا صحابہ کا انداز کیا تھا۔ آؤ میں تمہیں ایک ادب کی اور داستان سنا دیتا ہوں۔ صحابی کا نام ہے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ وہ فرماتے ہیں مجلس رسول لگی تھی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما تھے، صحابہ بیٹھے تھے کہ حضور نے ایک سوال صحابہ سے پوچھا اور حضور فرمایا کہ صحابہ یہ بتاؤ کہ وہ کون سا درخت ہے جس کی مثال مومن کسی ہے۔ اب سب صحابہ خاموش اور صحابہ فرماتے ہیں کہ ہم جنگل کی جڑی بوٹیوں کی طرف غور کرنے لگے کہ کون سا درخت ہے جس کی مثال مومن کسی ہے، اور اس کے پتے بھی فائدہ دیتے ہیں، اس کا پھل بھی فائدہ دیتا ہے، اس کی جڑیں بھی فائدہ دیتی ہیں۔ فرماتے ہیں ہم سوچنے لگے کہ وہ کون سا درخت ہے جس کی مثال مومن کسی ہے اور جو نفع بخش ہوتا ہے۔ فرماتے ہیں تھوڑی دیر جب گزری اور کسی کو جواب نہ آیا تو حضور علیہ السلام نے وقفہ سکوت توڑتے ہوئے خود ارشاد فرمایا کہ صحابہ وہ تو کھجور کا درخت۔ اب مجلس برخاست ہو گئی، صحابہ اٹھ کر گھروں کو جانے لگے۔ جب گھر پہنچے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے اپنے والد ماجد سے عرض کرتے ہیں کہ ابا جی آج حضور نے سوال کیا تھا نا اور حضور نے پہلی پوچھی تھی کہ وہ کون سا درخت ہے جس کی مومن کسی مثال ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا ہاں بیٹا حضور نے یہ بات پوچھی تھی۔ تو کہا کہ پھر جواب اس وقت تو کسی کے ذہن میں نہیں آیا۔ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں اللہ کی قسم ابا جی مجھے جواب آتا تھا۔ تو کہا بیٹا آپ نے بتایا کیوں نہیں، اگر آپ بتاتے تو مجھے بھی خوشی ہوتی کہ عمر کے بیٹے کو جواب آتا تھا۔ تو ابن عمر نے کتنا خوبصورت جواب دیا، کہا ابا جی میں نے صرف اس لیے جواب نہیں دیا کہ جب ابو بکر اور عمر جیسی شخصیات چپ بیٹھی ہیں تو پھر میں جواب کیوں دوں۔ یہ تھا وہ ادب جو صحابہ کے بچوں کو بھی آتا تھا۔ اللہ اکبر، کسی بات پر اگر بڑے خاموشی اختیار کر لیں تو چھوٹوں کو بھی پھر خاموشی اختیار کرنی ہوگی۔ یہ آداب تھے جو کل تک معاشرے میں موجود تھے، لیکن آج معاشرہ حیا باختہ ہو گیا، آنکھوں میں حیا نہ رہا، لباس میں حیا نہ رہا، اخلاق میں حیا نہ رہا، اور ہم جو ہے وہ تیزی کے ساتھ جو ہے وہ زوال پذیر ہو رہے ہیں۔ خدا را اپنی اولادوں کو آداب سکھائیے، یہ سب سے بڑی دولت ہے جو ہم بچوں کو سکھا سکتے ہیں، اور یہ ذمہ داری کوئی سکول نہیں لے گا۔ سکول آپ کے بچے کو رٹا توتا بنائے گا، سکول آپ کے بچے کو ایک کاغذ ڈگری کا دے گا، سکول آپ کے بچے کو 30,000 سے 40,000 کی نوکری تو دلوا سکتا ہے جناب، لیکن اخلاق آپ نے خود اپنے بچوں کو اپنی اولادوں کو سکھا ہیں۔ اور اس کا بہترین طریقہ کیا ہے، کس طرح اولادوں کو یہ اخلاق سکھائے جا سکتے ہیں؟ جب آپ اپنے گھروں میں وقت دیں گے، اپنی اولادوں کے ساتھ وقت گزاریں گے، تو آپ کی اولادوں کو خود بخود اخلاق سیکھنے کا موقع نصیب ہوگا۔ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجئے، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے۔ جزاک اللہ۔